وفي الرقاب أن يعان المكاتبون منها في فك رقابهم هو المنقول، والغارم من لزمه دين ولا يملك نصابا فاضلا عن دينه. وقال الشافعي رحمه الله تعالى: من تحمل غرامة في إصلاح ذات البين وإطفاء النائرة بين القبيلتين. بھئی گزشتہ سبق میں یہ بحث آئی تھی، صاحب ہدایہ نے بتلایا تھا کہ مؤلفۃ القلوب جو ہیں وہ ساقط ہو گئے ہیں، اس لیے کیونکہ اللہ نے اسلام کو قوت دے دی ہے اور اسلام کو ان سے بے نیاز کر دیا ہے، اور اس پر صحابہ کا اجماع منعقد ہوا ہے. میں نے آپ کو بتلایا کہ اجماع اگرچہ قطعی دلیل ہے، لیکن اس کے ذریعے قرآن یا حدیث کے کسی قطعی حکم کو ساقط نہیں کیا جا سکتا، تو یہ اس کے لیے ناسخ نہیں بن سکتا. اور پھر میں نے اس کا جواب بھی آپ کو بتلایا کہ بھئی کہ یہ جو مؤلفۃ القلوب کو دینے کا حکم تھا، یہ معلول تھا علت کے ساتھ، کہ ان کو دینے کی علت کیا تھی؟ اسلام کا کمزور ہونا. تو یہ حکم علت کے ساتھ معلول تھا، اور چونکہ یہ علت ختم ہو گئی اس لیے یہ مؤلفۃ القلوب ساقط ہو گئے. یہ مؤلفۃ القلوب کیا ہوئے؟ ساقط ہو گئے. تو کیوں؟ علت ختم ہو گئی، اور علت کیا تھی؟ اسلام کا کمزور ہونا. اور جب یہ علت دوبارہ پائی جائے گی تو یہ حکم بھی دوبارہ اسی طرح آئے گا، اور ان مؤلفۃ القلوب کو دینا جائز ہوگا. بھائی سورت سمجھ میں آ. وفر رقاب، بھائی آیت کے اندر وفر رقاب آیا تھا، اس سے کیا مراد ہے؟ رقاب جمع ہے رقبتن کی، بھائی، اور گردنوں کے اندر، یعنی گردنوں کے چھڑانے میں، غلاموں کو آزاد کروانے میں، اس کا معنی بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں وفر رقاب، اور وفر رقاب جو ہے وہ یہ ہے کہ ان یعان المکاتبون، کی مدد کی جائے گی مکاتبوں کی، منہا اس زکات میں سے، فی فک رقابہم، ان کی گردنوں کے چھڑانے میں. فک ان کا معنی ہے چھڑانا، ان کی گردنوں کے چھڑانے میں ان کی مدد کی جائے گی. بھائی هو المنقول، یہی منقول ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ سے. بھائی کہ وفر رقاب سے کیا مراد ہے؟ کہ مکاتبوں کی مدد کی جائے گی. میں نے آپ کو بتلا دیا کہ مکاتب وہ غلام ہے جسے اس کے آقا نے کہہ دیا، مثلا 2 سال کے اندر اتنے پیسے لے آؤ تو تم آزاد ہو، تو یہ مکاتب ہے. تو اب یہ مال زکات میں سے اس کی بھی مدد کی جائے گی، تاکہ یہ جلد سے جلد وہ مال کی ادائیگی کر کے اپنے آپ کو آزاد کروا سکے. جبکہ اس کی وفر رقاب کی دوسری تفسیر بھی بعض فقہا نے کی، اور وہ اس کی طرف گئے ہیں. وہ فرماتے ہیں وفر رقاب سے مراد یہ، گردنوں کے چھڑانے سے مراد یہ ہے کہ اس مال زکات کے ذریعے غلاموں کو خرید کر آزاد کیا جائے گا. کیا کیا جائے گا؟ غلاموں کو باقاعدہ خرید کر آزاد کیا جائے گا، جبکہ ہمارے نزدیک غلاموں کو خرید کر آزاد کرنا صحیح نہیں، اس لیے کیونکہ زکات کا مال ہے، اور زکات کے اندر دوسرے کو مالک بنانا ضروری ہے. تو جب غلام کو خرید کر آزاد کیا جائے گا، اس کے اندر مالک بنانا نہیں پایا گیا، حالانکہ زکات میں کیا ضروری ہے؟ کہ کسی کو اس مال کا مالک باقاعدہ بنایا جائے. بھائی جی آگے اس کا بھی ذکر آ جائے گا. بھائی تو بہرحال ہمارے نزدیک غلاموں کو خرید کر آزاد نہیں کیا جائے گا، بلکہ مکاتب جو ہیں ان کی مدد کی جائے گی تاکہ وہ اپنے آپ کو آزاد کروائیں اور بدل کتابت ادا کریں جلد سے جلد. بھائی یہ معنی ہے کہ یعان المکاتبون منہا، کہ مدد کی جائے گی مکاتبوں کی اس مال زکات میں سے، فی فک رقابہم، ان کی گردنوں کے چھڑانے میں، ان کی گردنوں کے آزاد کروانے میں. هو المنقول، اور یہی منقول ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ سے. والغارم من لزمه دین، بھائی آیت کے اندر غارمین کا ذکر آیا تھا، بھائی غارمین کا، اور وہ کہتے ہیں والغارم من لزمه دین، غارم وہ ہے جس پر دین لازم ہو گیا ہو، یعنی جو مقروض ہو گیا ہے، مقروض ہو گیا ہے.
تو جو مقروض ہے جس بیچارے پر قرضے زیادہ ہیں ان کی بھی اس مال زکات کے ذریعے مدد کی جائے گی، ان کو دیا جائے گا تاکہ اس کے ذریعے وہ اپنے قرضے ادا کریں۔ تو کہتے ہیں والغارم من لزمہ دین، اور غارم جو ہے وہ شخص ہے جس پر دین لازم ہو گیا ہو، ولا یملک نصابا فاضلا عن دینہ، اور وہ اپنے دین سے زائد نصاب کا مالک نہ ہو، اپنے دین سے زائد نصاب یعنی بے شک اس کے پاس مال ہو لیکن وہ مال کس کے ساتھ مشغول ہے؟ دین کے ساتھ مشغول ہے۔ مثلا فرض کریں ایک شخص ہے، اس کے پاس 10 لاکھ روپے موجود ہیں لیکن اس پر قرضہ بھی تقریباً 10 لاکھ ہی ہے، تو اب بے شک اس کے پاس مال موجود ہے یہ، لیکن یہ مال کس کے ساتھ مشغول ہے؟ دین کے ساتھ مشغول ہے۔ اگر اس کے لیے وہ دین ادا کرتا ہے تو باقی اس کے پاس نصاب کے بقدر مال بچتا ہی نہیں ہے، تو یہ شخص بھی محتاج ہے، لہذا اس کو بھی کیا کیا جائے گا؟ مال زکات میں سے دیا جائے گا۔ سمجھ میں آیا؟ تو یہ قید ضروری ہے کہ دین سے زائد مال اتنا نہ ہو جو نصاب کو پہنچتا ہو، ورنہ قرضہ تو مالداروں پر بھی ہو جاتا ہے، وہ بھی کسی سے قرضہ لے لیتے ہیں لیکن ان کے پاس تو مال ہوتا ہے، قرضہ آرام سے پھر ادا بھی کر دیتے ہیں، تو وہ مراد نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں ولا یملک نصابا فاضلا عن دینہ، اور وہ مالک نہ ہو نصاب کا جو کہ زائد ہو اس کے دین سے۔ وقال الشافعی رحمہ اللہ من تحمل غرامۃ فی اصلاح ذات البین و اطفاء النائرۃ بین القبیلتین، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں غارم وہ شخص ہے، من تحمل غرامۃ، جس نے غرامت کو برداشت کر لیا، جس نے غرامت کو یعنی جرمانے کو اٹھا لیا، فی اصلاح ذات البین، ذات البین کہتے ہیں آپس کا تعلق بھائی، رشتہ اور محبت جو ہے، تو ذات البین یعنی آپس کے تعلق کی اصلاح کے لیے۔ وہ اطفاء النائرتی، اطفاء یطفئ کے معنی ہوتے ہیں بجھانا، بجھا دینا، النائرہ، نائرہ یہ اسی یہ نار سے ہے، نار سے، تو نائرہ غصے اور عداوت کی آگ بھائی، غصے اور بغض و عداوت کی جو آگ ہے، بین القبیلتین دو قبیلوں کے درمیان۔ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں غارم سے مراد وہ شخص ہے کہ مثلا دو آدمیوں کے درمیان تعلق خراب تھا، آپس میں انہوں نے فیصلہ کر کے کسی پر جرمانہ وغیرہ ڈالا کہ یہ میرے اتنے مال ادا کر دے، اتنا مال، تو اس جرمانے کو اس تیسرے آدمی نے اٹھا لیا اور برداشت کر لیا کہ چلو یہ جرمانہ میں ادا کر دوں گا، تم دونوں کیا کر لو آپس میں صلح کر لو، صورت سمجھ میں آ گئی۔ تو یہ شخص جو ہے یہ ہے غارم، اس نے غرامت کو اٹھا لیا، غرامت کو اٹھا لیا، یا اسی طرح دو قبیلوں کے درمیان بغض و عداوت کی آگ جل رہی تھی، یہ شخص اس آگ کو بجھا دیتا ہے، یعنی ان میں آپس میں صلح نہیں ہو رہی، ایک قبیلہ کہتا ہے یہ ہمیں اتنا مال ادا کرے، ان کی وجہ سے ہمارا یہ نقصان ہوا یا کچھ ہوا ہے، تو تب ہی ہم ان کے ساتھ صلح کریں گے، اور وہ دوسرا ادا کرنے پر راضی نہیں ہے، تو ایک تیسرا شخص کیا کر لیتا ہے، وہ کہتا ہے بھائی یہ مال میں اپنی جیب سے دے دوں گا، لیکن آپس میں کیا کر لو، صلح کر لو۔ تو دیکھو اس نے جرمانے کو اٹھا لیا، کس لیے اٹھایا؟ دو قبیلوں کے درمیان بغض و عداوت کی آگ کو بجھانے کے لیے۔ تو یہ ہے غارم، لہذا یہ اگرچہ مالدار ہی کیوں نہ ہو لیکن اس نے کیا کیا ہے، جرمانے کو اٹھایا ہے، تو یہ غارم ہوا، اور غارم کو آیت کے اندر مال زکات دینے کا حکم ہے بھائی۔ یہ معنی قال الشافعی رحمہ اللہ، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں من تحمل غرامۃ فی اصلاح ذات البین، کہ جس نے جرمانے کو اٹھا لیا یعنی تاوان کو اٹھا لیا آپس کے تعلق کی اصلاح کے لیے، وہ اطفاء النائرتی، اور بغض و عداوت کی آگ کو بجھانے کے لیے، بین القبیلتین دو قبیلوں کے درمیان، وہ ہے غارم بھائی۔ وفی سبیل اللہ، اور آیت کے اندر چھٹی قسم کیا آئی تھی، وفی سبیل اللہ، اس سے کون مراد ہیں؟ کہتے ہیں منقطع الغزات عند ابی یوسف رحم اللہ، وہ منقطع الغزات ہیں بھائی، غزات جمع ہے غازی کی جو مجاہد ہے، تو فی سبیل اللہ سے مراد جو ہیں منقطع الغزات ہیں،
منقطع یعنی کٹے ہوئے ہیں، جدا ہوئے ہیں. منقطع الغزاۃ وہ غازی جو یعنی مال سے کٹے ہوئے ہیں، مال سے کٹے ہوئے ہیں یعنی محتاج ہیں. کیا ہیں؟ محتاج ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ تو فی وفی سبیل اللہ سے مراد جو ہیں منقطع الغزاۃ، منقطع غزاۃ ہیں یعنی وہ غازی ہیں جو محتاج ہیں، جن کے پاس مال نہیں ہے. عند ابی یوسف رحمہ اللہ، امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک. لانہ المتفاہم عند الاطلاق، اس لیے کیونکہ فی سبیل اللہ سے یہی مفہوم ہوتے ہیں اطلاق کے وقت. جب فی سبیل اللہ کا لفظ مطلقاً بولا جائے تو عرف میں عام لوگ اسے کیا سمجھتے ہیں؟ مجاہدین ہی سمجھتے ہیں کہ وہ کیا ہیں، اللہ کے راستے میں لڑ رہے ہیں، جہاد کر رہے ہیں. وعند محمد رحمہ اللہ منقطع الحاج، جبکہ امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک فی سبیل اللہ سے مراد منقطع الحاج ہیں، وہ حاجی جو مال سے کٹے ہوئے ہیں، یعنی وہ حاجی جن کے بیچاروں کے پاس مال نہیں ہے. تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک فی سبیل اللہ سے کیا مراد ہیں؟ غازی مراد ہیں، جبکہ امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک حاجی مراد ہیں. اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کی کیا دلیل گزری؟ کیونکہ وہ فرماتے ہیں وفی سبیل اللہ کا لفظ مطلقاً بولا جائے تو اسے کون لوگ اس سے کیا سمجھتے ہیں؟ مجاہدین مراد لیتے ہیں. وہ مجاہدین کا معنی اس سے سمجھا جاتا ہے، حاجی کا معنی اس سے سمجھا نہیں جاتا. لیکن امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں منقطع الحاج مراد ہیں. لما روی بوجہ اس حدیث کے جس کو روایت کیا گیا ہے کہ ان رجلا جعل بعیر اللہ فی سبیل اللہ، کہ ایک آدمی جو تھا اس نے کر دیا بعیر اللہ، ایسا اونٹ جو اس کا تھا یعنی جو اس کا اپنا تھا، کہ ایک آدمی نے اپنے اونٹ کو کر دیا فی سبیل اللہ. کس میں؟ اللہ. ایک آدمی نے جو ہے وہ اپنا اونٹ جو ہے فی سبیل اللہ وقف کر دیا تھا. تو فامر، اب تو پھر حضور علیہ السلام سے پوچھا کہ اب کیا کرے اس اونٹ کا، تو فامرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو حضور علیہ السلام نے اس کو حکم دیا ان یحمل علیہ الحاجا، کہ وہ اس پر حاجیوں کو سوار کرے. کن کو سوار کرے؟ بھائی دیکھیے اس آدمی نے کیا کہا تھا کہ میں نے اپنے اونٹ کو کس کے لیے وقف کر دیا؟ فی سبیل اللہ. اور حضور علیہ السلام کیا حکم دے رہے ہیں؟ اس کو حاجیوں کو اس پر سوار کرو. معلوم فی سبیل اللہ سے کون مراد ہیں؟ حاجی مراد ہیں. بھائی یہ امام محمد رحمہ اللہ کی دلیل ہے. بھائی ولا یصرف الی اغنیاء الغزاۃ عندنا لان المصرف هو الفقراء، اور یہ صدقات جو ہے زکات جو ہے اس کو خرچ نہیں کیا جائے گا، اس کو صرف نہیں کیا جائے گا. الی اغنیاء الغزاۃ، مالدار غازیوں پر، جو غازیوں میں سے مالدار ہیں ان پر کی طرف نہیں پھیرا جائے گا، ان پر نہیں خرچ کیا جائے گا. عندنا ہمارے نزدیک، لان المصرف هو الفقراء، اس لیے کیونکہ اس کا مصرف کون ہے؟ فقراء ہیں. تو لہذا غازیوں میں سے بھی جو فقراء ہیں وہ مراد ہیں آیت کے اندر. وابن السبیل، تو آیت کے اندر آخری قسم جو ہے ابن السبیل ذکر ہے. اور ابن السبیل عربی زبان میں کسے کہتے ہیں؟ مسافر کو. مسافر کو ابن السبیل اس لیے کہتے ہیں کیونکہ سبیل کا معنی ہے راستہ، ابن السبیل کا کیا معنی ہوا؟ راستے کا بیٹا، یعنی راستے کے ساتھ لازم رہنے والا. چونکہ مسافر بھی سفر کے اندر ہے اور راستے کے ساتھ لازم رہنے والا ہے، راستے پر چل رہا ہے، تو اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ ابن السبیل کہتے ہیں. تو یہ آٹھویں قسم بیان ہوئی آیت میں، تو یہ مسافر ہیں. اور اس کی بھی تفسیر کر رہے ہیں کون سا مسافر مراد ہے. کہتے ہیں من کان لہ مال فی وطنہ، وہ مسافر کے اس کے وطن کے اندر تو اس کا مال ہے، وہ ہوا فی مکان آخر، اور وہ خود دوسری جگہ پر ہے، لا شیء لہ، اس کے پاس کوئی چیز نہیں، فی ہی اس جگہ میں. مسافر سے کون سا مسافر مراد ہے؟ یعنی جو محتاج ہے، جو مسافر کیا ہے؟ محتاج ہے. چاہے وہ مسافر ایسا ہے کہ اس کے پاس گھر میں تو بڑا مال موجود ہے لیکن اس وقت سفر میں نکلا ہوا ہے اور یہاں پر اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، تو یہ بھی زکات کا مصرف ہے. قال فہذہ جہات الزکاۃ، صاحب قدوری فرماتے ہیں یہ ہیں زکات کی جہتیں. یہ آٹھ قسمیں جو آیت میں بیان ہو گئیں اور جن کی ہم نے تفسیر کر دی، یہ کیا ہے؟ زکات کی جہتیں ہیں، یعنی جن میں زکات کو خرچ کیا جائے گا. فلمالک، تو مالک کے لیے جائز ہے، ان یدفع الی کل واحد منہم،
مسئلہ یاد رکھیے بھائی، یہ زکات کے مفارض جو بیان ہوئے آیت کے اندر، تو زکات دینے والے کو اختیار ہے ہمارے نزدیک کہ وہ کیا کر سکتا ہے، چاہے تو سب کو تھوڑی تھوڑی زکات دے دے، اور چاہے تو کسی ایک ہی قسم کو کیا کر دے، ساری زکات دے دے بھائی، ساری زکات. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، سب قسموں کو دینا پڑے گا، سب قسموں کو دینا پڑے گا، کیونکہ یہ سارے زکات کے مستحق ہیں. یہ کیا ہیں؟ وہ فرماتے ہیں یہ جو لام آیا نا آیت کے اندر، لام انما الصدقات للفقراء، یہ جو لام آیا یہ لام استحقاق کا ہے. کون سا ہے؟ تو یہ مستحقین صدقات بیان ہو رہے ہیں، اور زکات کے مستحق یہ سارے ہیں. جب سارے ہیں تو کسی ایک کو نہیں دیں گے، بلکہ ساروں کو دیں گے، کیونکہ سارے زکات کے مستحق ہیں. اور نیز آیت کے اندر جمع کے صیغے استعمال ہوئے ہیں، فقراء، مساکین وغیرہ. تو اور جمع کا اطلاق کتنے افراد پر ہوتا ہے؟ کم از کم تین افراد پر. لہذا ہر قسم میں سے کم از کم تین افراد کو زکات دینا پڑے گی. لہذا مؤلفۃ القلوب تو ہو گئے ساقط، باقی کتنے رہ گئے؟ سات. اور سات میں سے ہر ایک کو میں سے کے تین افراد، تو گویا کم از کم 21 افراد میں یہ زکات تقسیم کرنا پڑے گی بھائی. جبکہ ہمارے نزدیک کسی ایک کو بھی دے سکتے ہیں، کیونکہ یہ زکات، یہ ہمارے نزدیک یہ لام جو ہے یہ استحقاق کے لیے نہیں ہے، یہ لام استحقاق کے لیے نہیں، تو یہ سارے زکات کے مستحق نہ ہوئے، بلکہ یہ لام اختصاص کے لیے ہے. کس کے لیے ہے؟ اختصاص. یعنی یہ صدقات انہی کے ساتھ خاص ہیں، انہی کو دیے جائیں گے. تو یہ صدقات کے مصارف بیان ہو گئے، یہ سارے صدقات کے زکات کے مصارف ہیں. تو اب دینے والے کی مرضی ہے، چاہے ساروں کو دے، چاہے ان میں سے کسی ایک کو دے. جب ایک کو بھی دے گا، وہ بھی کیا ہے؟ زکات کا مصرف ہے، تو زکات ادا ہو جائے گی. دلیل سمجھ میں آ گئی. یہ معنی فلی مالکن ان یدفع الی کل واحد منہم ولہ ان یقتصر علی صنف واحد. پس مالک کے لیے جائز ہے کہ وہ دے ان میں سے ہر ایک کو، یعنی ساتوں قسموں کو. ولہ، اور اس کے لیے یہ بھی جائز ہے، ان یقتصر علی صنف واحد، کہ وہ اکتفا کر لے کسی ایک قسم پر. وقال الشافعی رحمہ اللہ لا يجوز الا ان يصرف الى ثلاثه من كل صنف لان الاضافه بحرف اللام للاستحقاق. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں جائز نہیں ہے مگر یہ کہ وہ اس کو خرچ کرے الى ثلاثه، تین افراد کی طرف، من كل صنف، ہر قسم میں سے. لأن الإضافة بحرف اللام، اس لیے کیونکہ یہاں جو اضافت کی گئی ہے وہ کس کے ساتھ ہے؟ حرف اللام. انما الصدقات للفقراء، یہ لام کے ساتھ ہے، اور وہ لام للاستحقاق، کس کے لیے ہے؟ استحقاق کے لیے ہے. یہ معنی لأن الإضافة بحرف اللام للاستحقاق، اس لیے کیونکہ حرف اللام کے ساتھ جو اضافت کی گئی ہے وہ استحقاق کے لیے ہے. ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان الاضافہ لبیان انہم مصارف، اور ہمارے نزدیک جو لام کے ساتھ جو ہے اضافت کی گئی ہے یہ بیان کرنے کے لیے ہے کہ یہ زکات کے مصارف ہیں، لا لاثبات الاستحقاق، استحقاق کو ثابت کرنے کے لیے نہیں. یعنی یہ لام استحقاق نہیں ہے بلکہ لام اختصاص ہے ہمارے نزدیک. وَهَذَا لِمَا عُرِفَ أَنَّ زَكَاةَ حَقُّ اللَّهِ تَعَالَى، اور یہ اس وجہ سے جو جانی گئی ہے کہ زکات جو ہے وہ اللہ کا حق ہے، یہ اس وجہ سے کہ یہ بات معلوم ہے کہ زکات جو ہے اللہ کا حق ہے. وَبِعِلَّتِ الْفَقْرِ صَارُوا مَصَارِفَ، اور فقر کی علت کی وجہ سے، محتاج ہونے کی علت کی وجہ سے یہ زکات کے مصارف ہو گئے. فلا یبالا باختلاف جہاتہ، لہذا پرواہ نہیں کی جائے گی ان کی جہتوں کے مختلف ہونے کی. بھئی یہ سارے کیا بیان ہوئے ہیں آیت کے اندر؟ یہ سارے زکات کے مصارف ہیں، اور زکات یہ اللہ تعالی کا حق ہے، اور یہ جو مصارف ہیں، یہ جو زکات کے مصارف بنے، کس وجہ سے زکات کے مصارف بنے؟ فقر یعنی محتاج ہونے کی وجہ سے یہ زکات کے مصارف بنے ہیں. اگرچہ جہت الگ الگ ہے، مسافر وہ بھی محتاج لیکن جہت الگ،
اور اسی طرح غازی ہے تو ہے وہ بھی محتاج، لیکن جہت کیا ہے؟ محتاج ہونے کی جہت الگ ہے. اور اسی طرح غارم ہے، مسکین وغیرہ سب بھائی، تو جہتیں بے شک الگ الگ ہیں لیکن بہرحال سارے کیا ہیں؟ محتاج ہیں. اور حلت احتیاج کی وجہ سے یہ مصرف بنے ہیں، تو لہذا ان میں سے جس پر بھی خرچ کر دے گا، جس کو بھی زکات دے دے گا، زکات ادا ہو جائے. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے فلا یبالا باختلاف جہاتہ، لہذا پرواہ نہیں کی جائے گی ان کی جہتوں کے مختلف ہونے کی. والذی ذهبنا الیہ مروی عن عمر وابن عباس رضی اللہ تعالی عنہم، اور یہ جس کی طرف ہم گئے ہیں، کس بات کی طرف ہم گئے؟ کہ مالک سب کو بھی دے سکتا ہے اور کسی ایک کو بھی دے سکتا ہے. یہ صرف ہم نے صرف اپنی رائے سے بات نہیں کی، بلکہ یہی روایت ہے کس سے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی، اور یہی روایت ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے بھی. یہ معنی ہے والذی ذهبنا الیہ، اور وہ بات جس کی طرف ہم گئے وہ روایت کی گئی ہے حضرت عمر سے بھی اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی. ولا یجوز ان یدفع الزکاۃ الی ذمی، اور جائز نہیں ہے کہ زکات دینے والا زکات دے ذمی کو. ذمی وہ غیر مسلم جو دارالاسلام میں رہتے ہیں، تو زکات دینے والے کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ ذمی کو زکات دے، یعنی کافر کو زکات دے، اس سے زکات ادا نہیں ہوگی. اور یہ بھی یاد رکھیے یہ صرف زکات کا حکم نہیں ہے اس طرح، بلکہ ہر صدقہ واجبہ کا یہی حکم ہے. جو بھی صدقہ انسان پر واجب ہے وہ کسی کافر کو نہیں دیا جا سکتا، وہ کسی مسلمان ہی کو دینا پڑے گا. صدقہ واجبہ مثلا ایک عام زکات ہے، عشر ہے، اسی طرح منت مانی تھی وہ پوری ہو گئی، اس کی وجہ سے اس پر مال واجب ہو گیا. تو جو بھی صدقہ واجبہ ہے، جو بھی صدقہ واجبہ ہے، اسی طرح یا کفارات کی وجہ سے جو مال واجب ہوا ہے، تو جو واجب مال ہوگا وہ صرف مسلمان ہی کو دینے سے ادا ہوگا، اور باقی نفلی صدقات یعنی خیرات وغیرہ غیر مسلموں کو دینا چاہتا ہے، ہاں وہ دے سکتا ہے، وہ مسلمانوں کو بھی دے سکتا ہے خیرات وغیرہ، اور غیر مسلموں کو بھی دیا جا سکتا ہے. تو کہتے ہیں وَلَا يَجُوزُ أَن يَدْفَعَ الزَّكَاةَ إِلَى ذِمِّين، اور جائز نہیں ہے کہ زکات حوالے کرے ذمی کے. لِقَوْلِهِ عَلَيْهِ السَّلَامِ، بَوَجَهُ حضور علیہ السلام کے اس قول کے جو آپ نے فرمایا، لِمُعَاذِ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، حضرت معاذ سے حضور علیہ السلام نے فرمایا، خُذْهَا مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ وَرُدَّهَا فِي فُقَرَائِهِمْ. حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن بھیجا قاضی بنا کر، اور جہاں ان کو اور احکامات آپ نے دیے، وہاں ایک حکم یہ بھی دیا کہ زکات انہی لوگوں کے مالداروں سے لے کر انہی کے فقراء پر اس کو لوٹا دینا، یعنی انہی کے فقراء میں اس کو تقسیم کر دینا. تو حدیث میں کیا آیا؟ انہی کے فقراء کو دے دینا. اور لی کس سے جاتی ہے زکات؟ مسلمانوں سے. اور انہی کے فقراء پر لوٹا دینا، معلوم ہو کس کو دینا ضروری؟ مسلمانوں ہی کے فقراء کو دینا ضروری ہے. یہ معنی ہے بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے جو آپ نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ خذھا من اغنیائہم، کے زکات لینا ان کے مالداروں سے، وردھا فی فقرائہم، اور اس کو لوٹا دینا ان کے محتاجوں میں. وَيَدْفَعُ إِلَيْهِ مَا سِوَا ذَلِكَ مِنَ الصَّدَقَةِ. زکات دینے والا ذمی کو تو زکات نہیں دے گا، لیکن اس کے علاوہ اور جو صدقات ہیں وہ ذمی کو دے سکتا ہے. یہ معنی وَيَدْفَعُ إِلَيْهِ، اور ذمی کو دے سکتا ہے، مَا سِوَا ذَلِكَ، اس کے علاوہ جو ہے، مِنَ الصَّدَقَةِ، صدقے میں سے، یعنی نفلی صدقے دے سکتا ہے. وقال الشافعی رحمہ اللہ لا يدفع، اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں دے سکتا، اور نفلی صدقے بھی غیر مسلم کو نہیں دے سکتا. وہ روایت عن ابی یوسف رحمہ اللہ، اور یہی ایک روایت ہے امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے بھی، اعتبارا بالزکات، زکات پر قیاس کرتے ہوئے، جیسے زکات غیر مسلم کو دینا جائز نہیں، اسی طرح وہ فرماتے ہیں یہ نفلی صدقہ بھی غیر مسلم کو دینا جائز نہیں.
ولنا اور ہماری دلیل قوله علیہ السلام حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے کہ تصدقوا علی اہل الادیان کلہا کہ تم لوگ صدقہ کرو تمام دینوں والوں پر، تمام دین والے جو ہیں ان پر کیا کرو صدقہ کرو. ولولا حدیث معاذ لقلنا بالجواز فی الزکات اور اگر حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی حدیث نہ ہوتی تو ہم قائل ہو جاتے زکات کے اندر بھی جواز کے، زکات میں بھی ہم کس کے قائل ہو جاتے؟ جواز کے قائل ہوتے. تو کیونکہ اس حدیث میں کیا آیا؟ تصدقوا علی اہل الادیان کلہا، تمام دینوں والے جو ہیں ان پر کیا کرو تم لوگ صدقہ کرو، اور صدقہ تو شامل ہے نفلی صدقے کو بھی اور صدقہ واجبہ کو بھی شامل ہے. تو یہ حدیث تقاضا کر رہی ہے کہ سب کو دینا جائز ہو، سب کو دینا جائز ہو. لیکن حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے پتا چل رہا تھا کہ زکات کس کو دی جائے گی؟ مسلمانوں ہی کے فقراء کو. اس وجہ سے ہم نے کہا کہ زکات یعنی صدقات واجبہ غیر مسلموں کو نہیں دیے جا سکتے، اور اگر وہ حدیث نہ ہوتی تو اس حدیث کے اطلاق کی وجہ سے ہم کس چیز کے قائل ہو جاتے؟ زکات اور صدقات واجبہ وہ غیر مسلموں کو دینا بھی جائز ہے، کیونکہ یہ حدیث عام ہے. وَلَا يُبْنَا بِهَا مَسْجِدٌ وَلَا يُكَفَّنُ بِهَا مَيِّتٌ اور اس کے لیے مسجد تعمیر نہیں کی جا سکتی، اور نہ اس کے لیے کسی میت کو کفن دیا جا سکتا ہے. یاد رکھیے مال زکات سے مسجد وغیرہ تعمیر نہیں کر سکتے، اس کے لیے کسی کو میت کو کفن دفن وغیرہ اس پر اس کو خرچ نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کر سکتے؟ کہتے ہیں لِنعدام التملیکی، کیونکہ تملیک معدوم ہے. تملیک کا معنی ہے مالک بنانا. زکات کے اندر ضروری ہے کہ کسی فقیر اور محتاج کو اس کا مالک بنایا جائے، اور اب آپ اس سے مسجد تعمیر کرتے ہیں تو اس میں کسی کو مالک بنا رہے ہیں؟ نہیں، آپ خرچ تو کر رہے ہیں لیکن کسی کو مالک نہیں بنا رہے. میت کو کفن دیتے ہیں، اس میں بھی کسی کو مالک بنانا نہیں ہے، جبکہ مالک بنانا رکن ہے زکات کے اندر، اس کے بغیر وہ ادا ہوگی نہیں. بھائی یہ معنی لنعدام التملیک، تملیک کے معدوم ہونے کی وجہ سے، وہ رکن اور تملیک وہ تو رکن ہے زکات کا. ولا یقضا بها دین میت اور اس کے ذریعے کسی مرنے والے کا دین بھی ادا نہیں کیا جا سکتا. کسی شخص کا مرنے والے کا دین بھی ادا نہیں کیا جا سکتا. لأن قضاء الدين الغير لا يقتضي التملیك منه لا سيما في الميت، اس لیے کیونکہ کسی دوسرے کا دین ادا کرنا لا يقتضي، یہ تقاضا نہیں کرتا، التملیك منه اس کو مالک بنانے کا، اس کو مالک بنانے کا یہ تقاضا. بھائی دیکھیے، زید پر مثلا قرض ہے، زید پر قرض ہے، آپ زید کی طرف سے یہ قرض خود ادا کر دیتے ہیں، خود ادا کرتے ہیں، تو کسی دوسرے کی طرف سے جب قرض ادا کیا جائے یہ تقاضا نہیں کرتا اس بات کا کہ اس کو مالک پہلے بنایا جائے پھر ہی قرضہ ادا ہوگا، ورنہ قرضہ ادا نہیں ہوگا. دلیل سمجھ میں آ رہی ہے یا نہیں؟ آپ زید کی طرف سے مال دے دیتے ہیں تو قرض ادا ہو گیا یا ادا نہیں ہو گیا؟ قرض ادا ہو گیا. لیکن کیا اس میں یہ شرط ہے کہ پہلے زید مالک بنے پھر اس کے بعد وہ قرض خواہ کو مال ملے تو قرض ادا ہوگا؟ ویسے ادا نہیں، یہ شرط یہاں پر نہیں. تو کسی دوسرے کا قرضہ ادا کرنا یہ اس بات کا تقاضا نہیں کرتا کہ دوسرے شخص کو پہلے کیا بنایا جائے، یعنی مقروض کو مالک بنایا جائے، یہ تقاضا نہیں کرتا. جب یہ تقاضا نہیں کرتا تو یہاں تملیک نہیں پائی گئی، دوسرے کو مالک نہیں بنایا گیا. اور حالانکہ زکات کے اندر تو کیا ضروری تھا؟ دوسرے کو مالک بنانا ضروری تھا. بھائی دلیل سمجھ میں آ گئی. یہ معنی لأن قضاء دین الغیر لا يقتضي التملیك منه، اس لیے کیونکہ کسی دوسرے کے دین کو ادا کرنا یہ تقاضا نہیں کرتا کہ اس کو مالک بھی بنایا جائے. لا سیما فی المیت، خاص طور پر میت کے اندر، مرنے والے میں وہ تو مالک بن ہی نہیں سکتا کسی چیز کا. صورت سمجھ میں آ گئی.
تو اس صورت میں وہ مرنے والے کا دین بھی اس کے ذریعے ادا نہیں کیا جا سکتا. ولا تشترى بها رقبة تعتق خلافا لمالک, اور اس کے ذریعے کسی رقبہ کو, کسی غلام یا باندی کو بھی نہیں خریدا جا سکتا, تعتق کہ وہ کیا ہو, کہ وہ اسے آزاد کر دیا جائے, خلافا لمالک رحم اللہ, بخلاف امام مالک رحم اللہ کے. بھئی یہ مسئلہ میں پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ وفر رقاب کے دو معنی بیان کیے گئے ہیں. ہمارے نزدیک وفر رقاب سے کیا مراد ہے کہ زکات خرچ کی جائے گی گردنوں کے چھڑانے میں, یعنی ان کو آزاد کرنے میں. اب اس سے کیا مراد ہے, ہمارے نزدیک مراد کیا ہے کہ مکاتب کی مدد کی جائے گی تاکہ وہ اپنا بدلے کتابت ادا کر دے, جبکہ بعض فقہا نے اس کا کیا معنی کیا کہ غلاموں کو خرید کر باقاعدہ اس کے لیے کیا کیا جائے گا, آزاد کیا جائے گا. اور اسی کی طرف امام مالک رحمہ اللہ گئے, ہم کہتے ہیں نہیں, غلام کو آزاد کرنا, غلام کو آزاد کرنا یہ ملکیت کو اس پر سے ختم کرنا ہے. پہلے وہ مملوک تھا, اب اس پر سے ملکیت کو کیا کر دیا گیا, ختم. اور زکات کی ادائیگی میں دوسرے کو مالک بنائیں گے تو پھر زکات ادا ہوگی. تو یہاں تملیک نہیں پائی جا رہی, جب کسی غلام کو کیا کیا گیا, اس قات ملک تو ہے, وہ پہلے کیا تھا مملوک, اب اس پر سے ملکیت کیا کر دی گئی, ختم کر کے اس کو آزاد کر دیا گیا. تو یہاں اسقاط ملک تو پایا جائے گا لیکن تملیک نہیں پائی جائے گی, حالانکہ زکات کی ادائیگی کے لیے کیا ضروری, تملیک ضروری ہے, دوسرے کو مالک بنایا جائے. دلیل سمجھ میں آ گئے. تو کہتے ہیں ولا تشترى بها رقبة تعتق, اور اس کے ذریعے کسی رقبہ کو نہیں خریدا جائے گا کہ اس کو آزاد کر دیا جائے, خلافا لمالک رحمہ اللہ, بخلاف امام مالک رحمہ اللہ کے, حیث ذهب الیہ فی تاویل قوله تعالی وفی الرقاب, کیونکہ وہ گئے ہیں اس بار اسی تاویل کی طرف اللہ تعالی کے قول وفی الرقاب میں. ولنا, اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان الاعتاق اسقاط الملک وليس بتملیک, کہ اعتاق یعنی آزاد کرنا جو ہے وہ ملکیت کو ساقط کرنا ہے, ملکیت کو اس غلام پر سے ختم کرنا ہے. وليس بتملیکن, اور یہ آزاد کرنا یہ تملیک نہیں ہے, اور زکات میں تو کیا ضروری, تملیک ضروری ہے. ولا تدفع الى غنی, اور زکات جو ہے مالدار کو بھی نہیں دی جائے گی, لقوله علیہ السلام لا تحل الصدقۃ لغنی, اس وجہ سے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ زکات حلال نہیں ہے مالدار کے لیے, تو معلوم ہوا مالدار کو زکات نہیں دی جا سکتی. وہ بإطلاق حجت علی الشافعی فی غنی الغزات, اور یہ حدیث اپنے اطلاق کے ساتھ یہ دلیل ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف مالدار غازیوں میں. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ آیت کے اندر آیا وفی سبیل اللہ, اور وفی سبیل اللہ سے مراد غازی ہیں, تو غازیوں کو بھی زکات میں سے دیا جائے گا چاہے وہ مالدار ہی کیوں نہ ہو, کیونکہ آیت کے اندر فقر وغیرہ کی قید نہیں, وفی سبیل اللہ مطلق ہے. ہم کہتے ہیں کہ یہ حدیث جو ابھی ذکر ہوئی کہ لا تحل الصدقۃ لغنیین, یہ حدیث مطلق ہے کہ مالدار کو زکات نہیں دی جا سکتی, اس میں کوئی قید ہے کہ غازی ہو تو اس کو دی جا سکتی ہے, نہیں. تو یہ حدیث اپنے اطلاق کے اعتبار سے امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف بھی حجت ہے اور دلیل ہے. یہ مانا ہے وہ بھی اطلاق ہی حجت علی الشافعی رحمہ اللہ فی غنی الغزات, اور یہ حدیث اپنے اطلاق کے ساتھ یہ دلیل ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف مالدار غازیوں میں. وَقَذَا حَدِيثُ مُعَاذٍ عَلَى مَا رَوَيْنَاهُ, اور اسی طرح حدیث معاذ بھی بوجہ اس کے جو ہم نے روایت کر دی. بھائی تو حدیث جیسے یہ حدیث امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف دلیل ہے مالدار غازیوں کے سلسلے میں, وہ فرماتے ہیں مالدار غازیوں کو دے سکتے ہیں, لیکن یہ حدیث اپنے اطلاق کے ساتھ جیسے یہ ان کے خلاف دلیل تھی اسی طرح وہ حدیث معاذ بھی ان کے خلاف دلیل ہے, کیونکہ اس میں حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا تھا, ردھا فی فقرائہم, کہ انہی کے فقراء پر زکات کو لوٹا دینا, تو وہاں بھی فقراء ہی کا ذکر ہے.
قال ولا يدفع المزكي زكاة ماله الى ابيه وجده وان علا. بھئی یہاں سے یہ مسئلہ آپ کو بتلا رہے ہیں کہ زکاة اپنے اصول و فروع کو نہیں دی جا سکتی. اصول وہ ہیں جو اوپر کی طرف ہیں، جیسے باپ ہے، دادا دادی ہے، نانا نانی ہے، پر دادا پر دادی ہے، پر نانا پر نانی وغیرہ، یا ان سے اوپر تک، یہ سارے کیا ہیں؟ اصول ہیں. اصول ہیں کسی آدمی، جو بھی آدمی ہے اس کے لیے یہ اصول ہیں بھائی، تو ان کو بھی زکات نہیں دی جا سکتی. اسی طرح اس شخص کے جو فروع ہوتے ہیں، یعنی اس کی جو اولاد ہے یا آگے اولاد کی اولاد ہے، ان میں سے بھی کسی کو زکات نہیں دی جا سکتی. اولاد مثلا بیٹا بیٹی، اولاد کی اولاد جیسے پوتا پوتی، نواسا نواسی، یا اسی طرح چاہے سلسلہ نیچے تک ہی کیوں نہ ہو، تو ان میں سے کسی کو زکات نہیں دی جا سکتی. تو آدمی اپنے اصول کو بھی اپنی زکات نہیں دے سکتا اور اپنے فروع کو بھی زکات نہیں دے سکتا. وجہ اس کی یہ کہ یہ اصول و فروع جو ہوتے ہیں ان کے منافع مشترک ہوتے ہیں. منافع کیا ہوتے ہیں؟ مشترک ہوتے ہیں. یہ آپس میں ایک دوسرے کی چیزیں استعمال کرتے ہیں، تو لہذا ان میں سے اگر ایک کو دے گا تو منافع تو مشترک ہیں، تو گویا خود اپنے اس کا نفع خود ہی حاصل کر رہا ہے، کیونکہ یہ کیا کرتے ہیں؟ ایک دوسرے کی چیزیں استعمال کرتے ہیں، ان کے منافع مشترک ہوتے ہیں. تو اس کے اندر ضروری تھا کہ کسی غیر کو مالک بنایا جائے، خود نفع نہ اٹھائے اس سے. قال صاحب قدوری فرماتے ہیں ولا يدفع المزکی زکاة ماله الى ابیه وجده، کہ زکاة دینے والا اپنے مال کی زکاة اپنے والد کو نہ دے، وجدہ اور اپنے جد کو. جد عربی زبان میں دادا نانا سب پر اس کا اطلاق ہوتا ہے. وَإِنْ عَلَىٰ، اگرچہ اوپر تک ہی کیوں نہ ہو، یعنی پر دادا پر نانا وغیرہ. وَلَا إِلَىٰ وَلَدِهِ، اور نہ اپنی اولاد کو دے. وَوَلَدِ وَلَدِهِ، اور نہ اپنے اولاد کی اولاد کو. وَإِنْ سَفَلَىٰ، اگرچہ نیچے تک ہی ہو. لِأَنَّ مَنَافِعَ الْأَمْلَاكِ بَيْنَهُمْ مُتَّصِلَةٌ، اس لیے کیونکہ املاک کے یعنی ملکیتوں کے منافع جو ہوتے ہیں، ملکیت ہیں ان میں سے جو بھی جس چیز کا مالک ہوتا ہے، ان کے منافع بینہم متصلتن، وہ ان کے درمیان متصل ہوتے ہیں، ملے ہوئے ہوتے ہیں. فلا يتحقق التملیک علی الکمال، لہذا یہاں پر مالک بنانا کامل طریقے پر نہ ہوا، کیونکہ خود ہی کیا پہنچ اس چیز کا نفع خود ہی اس کو پہنچے گا، تو دوسرے کو تو کامل طور پر اس مال کا مالک نہ بنایا بھائی. ولا علم راتی ہی، اور اسی طرح زکات دینے والا زکات اپنی بیوی کو بھی نہیں دے سکتا. للاشتراک فی المنافع عادتن، بوجہ منافع کے اندر شریک ہونے کے عادتن، کیونکہ میاں بیوی بھی کیا ہے؟ عادتن منافع کے اندر شریک ہوتے ہیں، ایک دوسرے کی چیزیں استعمال کرتے ہیں، تو منافع اسی دینے والے کو لوٹیں گے. ولا تدفع المرأة الى زوجها، اور عورت بھی بیوی بھی جو ہے وہ زکات نہیں دے گی اپنے خاوند کو. عند ابی حنیفہ رحم اللہ امام صاحب کے نزدیک، لما ذکرنا، اس وجہ سے جو ہم نے ذکر کر دی کہ میاں بیوی کے منافع مشترک ہوتے ہیں. وقال، اور صاحبین فرماتے ہیں تدفع الیہ، کہ بیوی خاوند کو دے سکتی اگر خاوند فقیر ہے محتاج ہے. لقوله علیہ السلام، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے، لکی اجرانی، اجر الصدقتی و اجر الصلتی. قالہ لمرات ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، صاحبین دلیل میں حضور علیہ السلام کا قول ذکر فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی سے فرمایا تھا، لکی اجرانی، تیرے لیے دو اجر ہیں، اجر الصدقتی، ایک تو صدقے کا اجر ہے، وہ اجر الصلتی، اور ایک صلہ رحمی کا اجر ہے، کہ رشتہ دار سے کیا کیا رہی ہے؟ نیک سلوک کر رہی ہے. رحمک اللہ. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی زوجہ جو ہیں وہ حضور علیہ السلام کے پاس تشریف لائیں اور پوچھا کہ یا رسول اللہ، کیا میں صدقہ اپنے خاوند کو دے سکتی ہوں؟ وہ بیچارہ غریب ہے. تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے کہ تمہیں دگنا اجر ملے گا، ایک تو صدقے کی ادائیگی کا،
اور ایک صلہ رحمی کا، صلہ رحمی ہے رشتہ داروں سے نیک سلوک کرنا، اچھا سلوک، تو صلہ رحمی بھی ہے اس کے اندر اور نیز تمہیں صدقے کا بھی سب. تو انہوں نے کس چیز کے بارے میں پوچھا؟ صدقے کے بارے میں، صدقے کے، کہ صدقہ میں دے سکتی ہوں یا صدقہ نہیں دے سکتی. تو حضور نے فرمایا تمہیں دو اجر ملیں گے، ایک صدقے کا اور ایک صلہ رحمی کا. قالہ لی امرأت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ، یہ حضور علیہ السلام نے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ سے فرمایا. وقد سألته عن التصدق علیہ، اور تحقیق انہوں نے پوچھا تھا حضور علیہ السلام سے ان پر صدقہ کرنے کے بارے میں. قلنا، ہم جواب میں کہتے ہیں، ہوا محمول علی النافلتی، کہ یہ جو صدقہ ذکر ہوا حدیث کے اندر یہ محمول ہے نفلی صدقے پر، یعنی اس میں صدقے سے مراد زکات نہیں ہے، بلکہ کون سا صدقہ مراد ہے؟ نفلی صدقہ ہے، اور نفلی صدقہ تو ہمارے نزدیک بھی کر سکتی ہے، بات یہاں کس کی ہو رہی ہے؟ زکات کی ہو رہی ہے بھائی، زکات کی. قال ولا يدفع الى مدبره ومكاتبه وامي ولده، اور صاحب قدوری فرماتے ہیں کہ زکات نہیں دے سکتا الا مدبر ہی، اپنے مدبر کو، زکات دینے والا اپنے مدبر کو زکات نہیں دے سکتا، و مکاتبی ہی، اور اپنے مکاتب کو بھی نہیں دے سکتا، و امی ولدی ہی، اور اپنی ام ولد کو بھی زکات نہیں دے سکتا. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ زکات دینے والا اپنے ہی مدبر کو یا اپنے مکاتب کو یا اپنے ام ولد کو زکات دینا چاہتا ہے؟ نہیں بھائی، ان کو وہ زکات نہیں دے سکتا، اگر ان کو دے گا زکات ادا نہیں ہوگی. مدبر وہ غلام جس کو آقا نے کہہ دیا ہو کہ میرے مرنے کے بعد تم آزاد ہو، تو یہ کیا ہے؟ مدبر ہے بھائی. اور مکاتب، یہ تو کئی دفعہ گزر چکا، مکاتب وہ غلام جسے آقا نے کہہ دیا کہ تم مثلا دو سال میں 10 لاکھ روپے لے آؤ تو تم آزاد ہو. اور ام ولد، وہ باندی جس نے بچے کو جنم دیا اور پھر آقا نے کہہ دیا کہ یہ میرا بچہ ہے، میری اولاد ہے، یعنی اس بچے کے نسب کا اقرار کر لیا، تو پھر یہ باندی اس کی ام ولد بن جائے گی بھائی. جب تک آقا اقرار نہ کرے اس وقت تک یہ ام ولد نہیں، تو اقرار کرنے کے بعد یہ ام ولد بن گئی اور یہ بھی آقا کے انتقال کے بعد آزاد ہو جائے گی. تو ان کو زکات دینا جائز نہیں ہے بھائی. ان کو کیوں نہیں زکات دے سکتے؟ کہتے ہیں لفقدان تملیکی، تملیک کے نہ پائے جانے کی وجہ سے. فقدان کا معنی نہ ہونا بھائی، تو لفقدان تملیکی، تملیک کے نہ پائے جانے کی وجہ سے، کیونکہ زکات کے اندر دوسرے کو مالک بنانا ضروری ہے، اور غلام تو کسی چیز کا بھی مالک نہیں ہوتا، اس کے پاس جو کچھ ہوتا ہے وہ کس کا ہوتا ہے؟ آقا کا ہوتا ہے. تو ان کو اگر دیتا ہے تو یہ غلام ہے، یہ تو مالک نہیں بنیں گے، گویا یہ خود ہی اپنے آپ ہی کو دے رہا ہے، کیونکہ یہ غلام اسی کے ہیں زکات دینے والے کے. تو لہذا تملیک نہ پائی گئی، اور ادائیگی زکات کے لیے کیا ضروری تھا؟ تملیک ضروری تھی بھائی. تو کہتے ہیں لفقدان تملیک اذ کسب المملوک لسیده، تملیک کے نہ پائے جانے کی وجہ سے، کیونکہ مملوک یعنی غلام کی جو کمائی ہوتی ہے لسیده، وہ اپنے آقا کے لیے ہوتی ہے. ولہ حق فی کسب مکاتبہ، بھائی یہ مدبر اور ام ولد ان کے پاس تو جو کچھ ہے یہ ان کے آقا کا ہے، البتہ مکاتب جو ہے وہ مال کا مالک بنتا ہے. مکاتب کیا ہے؟ جسے آقا نے کہا کہ مثلا 10 لاکھ روپے 2 سال میں لے آؤ تو تم آزاد ہو، یہ مال کا مالک بنتا ہے، لیکن اس کو بھی، اپنے مکاتب کو بھی زکات کی ادائیگی صحیح نہیں ہے، کیونکہ مکاتب جو ہے وہ اگرچہ مال کا مالک ہوتا ہے لیکن اس کے مال کے اندر اس کے آقا کا بھی حق ہوتا ہے، کیونکہ وہ کما کر لا کر کس کو دیتا ہے؟ اپنے ہی آقا کو دیتا ہے. اور نیز اگر مکاتب کمائی سے عاجز آ جائے، جتنے پر عقد ہوا تھا وہ پیسے اتنی مدت میں وہ اکٹھے نہ کر سکا، تو پھر وہ عام غلام بن جائے گا، اور جو کچھ اب تک وہ آقا کو ادا کر چکا ہے یا جو کچھ اس کے پاس مال ہے وہ سارا کس کا بن جائے گا؟ اس کے آقا کا ہو جائے گا. تو معلوم ہوا مکاتب اگرچہ مالک بنتا ہے لیکن اس کی کمائی کے اندر اس کے آقا کا حق ہوتا ہے. تو اگر اپنے ہی مکاتب کو کوئی شخص زکات دے گا تو اس کمائی کے اندر اس کی اپنا بھی اس کا
حق ہے تو پورے طور پر مالک بنانا نہیں پایا گیا، حالانکہ زکوٰۃ کی ادائیگی کے اندر کیا ضروری تھا کہ دوسرے کو پورے طور پر مالک بنا دے، لیکن اس میں تو اس کا اپنا حق ہے زکوٰۃ دینے والے کا، اس لیے اس کو زکوٰۃ ادا نہیں کر سکتا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ یہ معنی والا ہو حق فی کسب مکاتبہ، اور نیز زکوٰۃ ادا کرنے والے کا حق ہے اپنے مکاتب کی کمائی میں. فلم یتمت تملیک، لہذا تملیک پوری نہ ہوئی. ولا الی عبد قد اعتق بعضہ، اور اسی طرح زکوٰۃ نہیں دے سکتا کسی ایسے غلام کو، قد اعتق بعضہ، جس کے بعض کو اس نے آزاد کر دیا ہے. زکوٰۃ دینے والے نے کیا کیا ہے؟ غلام کے کچھ حصے کو آزاد کر دیا ہے، کچھ حصے کو آزاد کر دیا. مثلا دیکھیے بھائی، ایک شخص ہے، اس کا غلام ہے، وہ اس کے نصف کو آزاد کر دیتا ہے. کیا کہتا ہے؟ کہ تمہارا نصف آج سے آزاد ہے، یا تمہارا ثلث تیسرا حصہ آزاد ہے، یا تمہارا دسواں حصہ آزاد ہے. تو یاد رکھیے، یہ ایسا غلام جس کے کچھ حصے کو آزاد کر دیا جائے، وہ امام صاحب کے نزدیک مکاتب کے درجے میں ہوتا ہے. کس کے درجے میں ہوتا ہے؟ مکاتب کے درجے میں ہوتا ہے. یعنی جتنا حصہ اس کا ابھی غلامی کے اندر باقی ہے، اس کی وہ کمائی کرے گا اور لا کر اپنے آقا کو دے گا اور اپنے آپ کو آزاد کروائے گا. دیکھیے دوسری مثال سے ذرا زیادہ بات سمجھ میں آئے گی. آپ کے اور زید کے درمیان ایک غلام مشترک ہے، مثلا آدھے آدھے پیسے ملا کر آپ نے اس کو خریدا ہے، تو آدھا آپ کا ہوا اور آدھا زید. آپ اپنے حصے، آدھے حصے کو آزاد کر دیتے ہیں کیونکہ آپ آدھے کے مالک ہیں، آپ نے اپنے حصے کو آزاد کر دیا. تو اس صورت میں یاد رکھیے، یہ امام صاحب کے نزدیک یہ غلام مکاتب کی طرح بن گیا زید کے لیے. اپنے حصے کو تو آپ نے کیا کر دیا؟ آزاد. لیکن زید نے تو اپنے حصے کو آزاد نہیں کیا، تو اس کے لیے یہ غلام کس کی طرح ہوا؟ مکاتب. زید چاہے تو اپنے حصے کو بھی آزاد کر دے، اور چاہے تو غلام سے کہے کہ بھئی تمہارے اندر نصف حصہ میرا تھا، تو میرا حصہ لاؤ، جا کر کما کر لاؤ، اور اب لا کر مجھے ادا کر دو، اور تم پھر کیا ہو جاؤ گے؟ آزاد ہو جاؤ گے. تو یہ شخص، یہ غلام جو ہے، دوسرے کے لیے مکاتب کے درجے میں ہو گیا، جائے گا اور اس کے حصے کے بقدر، یعنی اپنی قیمت میں سے نصف پیسے جو بنتے ہیں اس کے، وہ کما کر لا کر زید کو دے گا، اور پھر کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو امام صاحب کے نزدیک غلام کے نصف کو یا کچھ حصے کو آزاد کر دیا جائے، تو باقی غلام کس کی طرح ہو جاتا ہے؟ مکاتب کی طرح ہو جاتا ہے، کہ وہ اس میں پھر جن جن کا حصہ ہے اس غلام کے اندر، ان کو لا کر ان کے حصے کے جتنا حصہ ہے اپنی قیمت میں سے، وہ لا کر ان کو ادا کرے گا اور اپنے آپ کو آزاد کروائے گا. جبکہ صاحبین کے نزدیک اگر غلام کے کچھ حصے کو آزاد کر دیا جائے، تو پورا غلام ہی آزاد ہو جاتا ہے، پورا غلام ہی آزاد ہو جاتا ہے. البتہ چونکہ یہ غلام، مثلا آپ نے اپنے نصف حصے کو آزاد کیا، اور آدھا تو کس کا تھا؟ زید. لیکن صاحبین کے نزدیک جیسے ہی آپ نے اپنے حصے کو آزاد کیا، باقی حصہ بھی کیا ہو گیا؟ آزاد ہو گیا. تو اب زید بیچارے کا تو حصہ اس کے اندر تھا، اس نے تو آزاد نہیں کیا تھا. اب اس غلام پر لازم ہے کہ یہ جا کر کمائے اور لا کر زید کو اس کے حصے کے بقدر دے، جتنا حصہ زید کا بنتا تھا وہ اس کو دے. تو فرق صرف اتنا ہے، امام صاحب کی صورت میں بھی اس نے وہ حصہ کما کر لا کر دینا ہے اس دوسرے آدمی کو، صاحبین کی نزدیک بھی اس نے کما کر لا کر دینا ہے اس دوسرے آدمی کو، دوسرے مالک کو. لیکن فرق اتنا کہ امام صاحب کے نزدیک وہ شخص ابھی بھی غلام ہی ہے، مکاتب کی طرح ہے، جبکہ صاحبین کے نزدیک یہ آزاد ہو چکا ہے. البتہ اب اس پر قرضہ ہے، یہ جو مال دے رہا ہے یہ کس صورت میں ہے؟ اب اس پر قرضے کی صورت میں ہے. فرق سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو اب یہاں پر جو کتاب کے اندر مسئلہ ذکر ہوا، صورت یہ کہ آپ کا ایک غلام تھا، آپ نے اس کے نصف حصے کو آزاد کر دیا، اور نصف ابھی بھی آپ اس کے مالک ہیں. تو اب وہی مسئلہ جو جس طرح اقوال ذکر ہو گئے، امام صاحب کے نزدیک یہ غلام، یہ ابھی بھی غلام ہے، اور کس درجے میں ہے؟ مکاتب. تو یہ آپ کے مکاتب کے درجے میں ہوا، آپ نے اس کے کچھ حصے کو آزاد کر دیا، اور باقی غلام کس کی طرح ہوا؟
آپ کے لیے مکاتب بن گیا، آپ کا مکاتب بن گیا، اور اب ابھی مسئلہ ذکر ہوا کہ اپنے مکاتب کو زکات دینا جائز نہیں کیونکہ اس کی کمائی کے اندر آقا کا بھی حق ہوتا ہے، تو لہٰذا یہ مکاتب ہوا امام صاحب کے نزدیک اس کو ادا کرنا صحیح نہیں، جبکہ صاحبین کے نزدیک یہ کیا ہو چکا، پورا آزاد ہے، البتہ اب یہ مقروض ہے اور جو حصہ باقی تھا وہ کما کر لا کر آپ کو دے گا، تو یہ آزاد اور مقروض، آزاد مقروض ہوا، اور آزاد کوئی ہو اور مقروض ہو اس کو زکات دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے، اس کو تو زکات دے سکتے ہیں، تو صاحبین فرماتے ہیں کہ آپ بھی اپنے اس غلام کو جس کے کچھ حصے کو آپ نے آزاد کیا تھا آپ زکات ادا کر سکتے ہیں، جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ آپ اس کو زکات نہیں دے سکتے، مسئلہ سمجھ میں آ گیا، یہی ذکر کر رہے ہیں، ولا الا عبد قد اعتق بعضه، اور نہ ادا کر سکتے ہیں زکات ایسے غلام کو کہ تحقیق اس کے بعض کو اس زکات دینے والے نے آزاد کر دیا ہے، عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام صاحب کے نزدیک، لانه بمنزله المكاتب عنده، اس لیے کیونکہ اس یہ غلام جو ہے مکاتب کے درجے میں ہے ان کے نزدیک، وقال، اور صاحبین فرماتے ہیں، یدفع الیہ، کہ وہ اس کو زکات دے سکتا ہے، لانه حر مدیون عندهما، اس لیے کیونکہ یہ ایسا آزاد ہے جو مقروض ہے، عندهما صاحبین کے نزدیک، بھائی مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی، ولا يدفع الى مملوک غنی، اسی طرح زکات جو ہے وہ کسی مالدار کا جو مملوک ہے اس کا غلام یا اس کی باندی ہے اس کو بھی زکات نہیں دی جا سکتی، کیونکہ غلام کو کچھ دینا یہ دراصل کس کو دینا ہے، اس کے آقا کو، کیونکہ غلام کے پاس جو کچھ ہوتا ہے اس کا مالک اس کا آقا ہوتا ہے، اور یہاں اس کا جو آقا ہے وہ تو مالدار ہے تو اس کو گویا ادا کر رہا ہے، اور مالدار کو تو زکات دینے سے زکات ادا نہیں ہوتی، یہ معنی ولا يدفع الى مملوک غنی، اور زکات نہیں دے سکتا مالدار کے غلام کو، لان الملک واقع لمولاه، اس لیے کیونکہ ملکیت جو ہے وہ اس کے آقا کے لیے واقع ہوگی، یعنی جو مالک بنے گا زکات کا وہ یہ غلام نہیں بنے گا بلکہ کون بنے گا، اس کا آقا بنے گا، ولا الى ولد غنی اذا كان صغيرا، جی یہاں مسئلہ آپ کو بتلا رہے ہیں، یاد رکھیے، اگر کسی مالدار کے بچے کو کوئی شخص زکات دیتا ہے، زکات کس کو دے رہا ہے، مالدار کے بچے کو، تو اس میں دو صورتیں ہیں، یا وہ بچہ نابالغ ہوگا یا بالغ ہوگا، اگر نابالغ ہے تو اس کو دینے سے زکات ادا نہیں ہوئی، اس لیے کیونکہ نابالغ بچہ جو ہے وہ اس کا باپ اگر مالدار ہو تو بچے کو بھی کیا شمار کیا جاتا ہے، مالدار شمار کیا جاتا ہے، تو جب یہ بھی مالدار ہوا تو اس کو زکات دینے سے زکات ادا نہیں ہو، لیکن اگر اس کے بجائے وہ بالغ ہے، وہ بالغ ہے اور اس کے پاس نصاب کے بقدر مال نہیں تو اس کو زکات دی جا سکتی ہے، اس لیے کیونکہ جو بالغ اولاد ہوتی ہے اس کو باپ کے مالدار ہونے کی وجہ سے اس کو مالدار شمار نہیں کیا جاتا، چاہے بے شک یہ رہتا باپ کے ساتھ ہی ہے، کھاتا پیتا وہیں پر ہے، لیکن پھر بھی باپ کے مالدار ہونے کی وجہ سے اس کو مالدار شمار نہیں کیا جاتا، جب یہ مالدار نہیں تو اس کو زکات دی جا سکتی ہے، بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، تو کہتے ہیں ولا الى ولد غنی اذا کان صغیرا، اور زکات اسی طرح نہیں دے سکتا مالدار کی اولاد کو بھی، اذا کان صغیرا، جبکہ وہ صغیر ہو یعنی نابالغ ہو، لانه يعد غنيا بمال ابيه، اس لیے کیونکہ اس کو بھی مالدار شمار کیا جاتا ہے اپنے باپ کے مال کی وجہ سے، بخلاف ما اذا كان كبيرا، بخلاف اس صورت کے جبکہ یہ اولاد جو غنی کی تھی یہ بڑی تھی یعنی بالغ تھی، فقیرا، اور کیا تھی، فقیر یعنی محتاج ہے، لانه لا يعد غنيا بيسار ابيه، اس لیے کیونکہ اس کو مالدار شمار نہیں کیا جاتا اپنے باپ کی مالداری کی وجہ سے، وان كانت نفقته عليه، اگرچہ اس کا نفقہ کس پر ہو، اس کے باپ پر ہو، وہ اس کے پاس ہی کھاتا پیتا ہے، پھر بھی اس کو مالدار شمار نہیں کیا جاتا، وبخلاف امراۃ الغنی، اور اسی طرح بخلاف مالدار کی بیوی کے،
مالدار کی بیوی اگر محتاج ہے تو اس کو بھی کیا کیا جا سکتا ہے؟ زکات دی جا سکتی ہے. لئنھا وان کانت فقیرۃ, اس لیے کیونکہ یہ اگرچہ محتاج ہے. لا تعد غنیۃً بیسار زوجہا, تو اس کو مالدار شمار نہیں کیا جاتا اپنے خاوند کے مالدار ہونے کی وجہ سے. خاوند کے مالدار ہونے کی وجہ سے اس کو مالدار شمار نہیں کیا جاتا. بھائی خاوند اس کو نفقہ وغیرہ تو دیتا ہے, خرچہ وغیرہ دیتا ہے. کہتے ہیں بھائی خرچہ وغیرہ دینے سے کوئی مالدار تو نہیں ہوتا, وہ تو اس کی ضرورت کے بقدر ہی ہوتا ہے, تو اس سے مالداری ثابت نہیں ہوتی. یہ معنی ہے. وبقدر النفقه لا تصير موثره, اور نفقے کی مقدار کے ساتھ تو یہ مالدار نہیں بنتی. ولا تدفع الى بني هاشم, اور زکات نہیں دی جائے گی بنو هاشم کو, یعنی حضور علیہ السلام کے جو خاندان والے ہیں. لقوله علیہ السلام, بوجہ حضور علیہ السلام کے اس فرمان مبارک کے, آپ نے فرمایا یا بنی ہاشم, اے بنو ہاشم, ان اللہ تعالی حرم علیکم غسالۃ الناس, کہ بے شک اللہ تعالی نے تم پر حرام کر دیا ہے لوگوں کے غسالے کو. لوگوں کے غسالے کو تم پر حرام کر دیا ہے. غسالہ کہتے ہیں غسل کے بعد وہ جو بچا ہوا پانی ہے, غسل کا استعمال شدہ پانی ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ غسالہ. ہاں وہ غسل کا جو مستعمل پانی ہے وہ ہے غسالہ, یعنی دھوون کہیں. کیا کہیں؟ دھوون. کہ اے بنی ہاشم, اللہ تعالیٰ نے تم پر لوگوں کے دھوون کو حرام کر دیا ہے. وَأَوْسَاقَهُمْ, اور ان کے میل کچیل کو. وَعَوَّذَكُمْ مِنْهَا بِخُمُسِ الْخُمْسِ, اور اللہ نے تمہیں عوض دے دیا ہے اس کے بدلے میں خمس کا خمس. اللہ تعالیٰ نے تم پر لوگوں کے دھوون اور ان کے غسالے کو حرام کر دیا ہے, اور اس کے عوض تمہیں کیا دے دیا ہے؟ خمس کا خمس. بھئی یاد رکھیے, جو غنیمت آتی ہے اس کے اندر کتنا حصہ نکالا جاتا ہے؟ پانچواں حصہ خمس نکالا جاتا ہے. اس خمس کے مصارف جہاں اور ہیں, وہاں اس خمس میں سے پھر اس کا پانچواں حصہ وہ بنی ہاشم کو دیا جائے گا, یعنی حضور علیہ السلام کے جو خاندان والے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ معنی ہے وَعَوَّذَكُم مِّنْهَا بِخُمُسِ الْخُمُسِ, اور عوض دیا تمہیں اس کے بدلے میں خمس کا خمس. بخلاف التطوع, بخلاف نفل کے, یعنی نفلی صدقہ بنو ہاشم والوں کو دیا جا سکتا ہے, لیکن صدقہ واجبہ ان کو نہیں دیا جا سکتا اس حدیث کی وجہ سے. بھئی نفلی صدقہ کیوں دیا جا سکتا ہے؟ آگے صاحب ہدایہ فرماتے ہیں لِأَنَّ الْمَالَ هَاهُنَا كَالْمَائِ, اس لیے کیونکہ مال یہاں پر پانی کی طرح ہے. يَتَدَنَّسُ بِإِسْقَاطِ الْفَرْضِ, جو میلہ ہو جاتا ہے فرض کے ساقط ہونے کی وجہ سے. اما تطوع, باقی تطوع جو ہے بمنزلت التبرد بالماء, یہ پانی سے ٹھنڈک حاصل کرنے کے درجے میں ہے. کس درجے میں ہے؟ بھائی دیکھیے, ایک آدمی ہے وہ غسل کرتا ہے, غسل کرتا ہے, اگر اس پر غسل فرض تھا تو جس پانی کو اس نے استعمال کر لیا یہ اب گندا پانی ہو گیا, میلا کچیلا پانی ہو گیا, اور اس کے ساتھ اب وضو وغیرہ کرنا جائز نہیں. مسئلہ پڑ چکے ہیں نہیں پڑ چکے؟ مائے مستعمل ہو گیا تو یہ گندا میلا کچیلا پانی ہو گیا, اور ایک شخص وہ غسل کرتا ہے صرف ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے, وضو وغیرہ اس کا ہے صرف, کیا گرمی کی وجہ سے اس نے بدن پر پانی بہایا, تو یاد رکھیے یہ پانی پاک ہے, مائے مستعمل بھی نہیں, کیونکہ اس کے لیے کوئی حدث دور نہیں کیا گیا. جب یہ پانی پاک ہے تو یہاں تک کہ اس کے ساتھ وضو کرنا بھی جائز ہے. بھائی مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ تو اب ایک پانی وہ ہے جس کے لیے بدن سے فرض کو ساقط کیا گیا, وہ پانی ہوا میلا کچیلا, اور ایک وہ پانی ہے جس کے ساتھ صرف ٹھنڈک حاصل کی گئی, وہ ہے صاف پانی. تو یہاں پر مال بھی کس کی طرح ہے؟ پانی کی طرح ہے. تو وہ مال جس کے ساتھ فرض ادا کیا گیا یعنی صدقہ واجبہ, وہ کس قسم کا مال ہے؟
وہ اس غسل کے پانی کی طرح ہے، یعنی یہ میل کچیل ہے، اور میل کچیل ان کو نہیں دی جائے گی جو حضور علیہ السلام کے رشتہ دار ہیں، کیونکہ یہ مال کی یہ کیا ہے، میل کچیل ہے. جبکہ عام صدقہ جو ہے نفلی صدقہ وہ اس پانی کی طرح ہے جس کو صرف کس لیے استعمال کیا گیا ہو، ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے، اور وہ تو صاف ستھرا ہوتا ہے، تو یہ نفلی صدقہ بھی اسی کی طرح ہے، یہ صاف ستھرا ہے، یہ ان کو بنو ہاشم کو دیا جا سکتا ہے. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی لِأَنَّ الْمَالَ هَاهُنَا كَالْمَائِ، اس لیے کیونکہ مال یہاں پر کل مائی پانی کی طرح ہے، يَتَدَنَّسُ بِإِسْقَاطِ الْفَرْضِ، جو میلا ہو جاتا ہے گندا ہو جاتا ہے، بِإِسْقَاطِ الْفَرْضِ فرض کے ساقط کرنے کی وجہ سے، اَمَّا تَتَوُعُ بِمَنْزِلَةِ تَبَرُّدِ بِالْمَائِ، اور باقی نفلی صدقہ جو ہے وہ تو پانی سے ٹھنڈک حاصل کرنے کے درجے میں ہے. قال وهم آل علي وآل عباس وآل جعفر وآل عقيل وآل الحارث بن عبد المطلب ومواليهم. اب بتلا رہے ہیں بھائی کہ بنو ہاشم سے کون مراد ہیں، بنو ہاشم سے تو کہتے ہیں وهم آل علي، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو اولاد ہے، وآل عباس اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو اولاد ہے، وآل جعفر اور حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو اولاد ہے، وآل عقیل اور حضرت عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو اولاد ہے، وآل الحارث ابن عبد المطلب اور جو حارث ابن عبد المطلب کی اولاد ہے. عبد المطلب یاد رکھیے اس میں قوا مشدد ہے، قوا بعض طلبہ غلطی کرتے ہیں، لام کو مشدد پڑھتے ہیں، لام نہیں مشدد، قوا مشدد ہے، لام کے نیچے کسرہ ہے، عبد المطلب. تو یہ ہیں بنو ہاشم. وموالیہم اور اسی طرح جو ان کے موالی یعنی ان کے مولا ہیں، یعنی ان کے جو آزاد کردہ غلام ہیں، جو ان کے، کیونکہ آزاد کردہ غلام بھی انہی لوگوں میں سے شمار کیا جاتا ہے جنہوں نے اس کو آزاد کیا ہو بھائی، تو ان کا بھی یہی حکم ہے. تو یہ ہیں بھائی بنو ہاشم، سمجھ میں آیا بھائی، یہ ہیں بنو ہاشم. تو باقی لوگ مراد نہیں، حضور علیہ السلام کے اور رشتہ دار مراد نہیں، یہ رشتہ دار ہیں بنو ہاشم میں سے. وجہ یہ کہ یہ جو لوگ تھے اور ان کی جو اولاد تھی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت اور مدد کرتے تھے ہر معاملے کے اندر بھائی، یہی لوگ تھے، انہی لوگوں کی وجہ سے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم دین حق لے کر آئے تو تمام عرب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن بن گئے اور حضور علیہ السلام کو بے انتہا تکالیف دیں، لیکن ایک حد سے بڑھ کر زیادہ وہ تکلیف نہیں دے سکتے تھے کیونکہ حضور علیہ السلام کی قوم والوں سے وہ ڈرتے تھے، کیونکہ اس زمانے میں قومی غیرت ایک بہت بڑی چیز تھی جو اب ختم ہوتی جا رہی ہے. کوئی قوم یہ برداشت نہیں کرتی تھی کہ کسی دوسرے قبیلے والے ہمارے کسی آدمی کو نقصان پہنچائیں، بلکہ کیا کہتے تھے کہ ہمیں آ کر بتاؤ، کوئی شکایت ہے ہمارے آدمی سے، اس نے کوئی جرم کیا ہے، ہمیں آ کر بتلاؤ، ہم اس سے بدلہ لیں گے، لیکن کسی دوسرے کو یہ اجازت نہیں ہے کہ ہمارے آدمی کو ہاتھ لگائے اور اس کو نقصان پہنچائے. تو یہ جو تھے حضور علیہ السلام کی قوم والے، ان کی وجہ سے حضور علیہ السلام کو کفار تکالیف تو دیتے تھے لیکن ایک حد سے بڑھ کر تجاوز نہیں کرتے تھے، حضور علیہ السلام کی قوم والوں سے ڈرتے تھے کہ اگر ہم نے کوئی زیادہ تکلیف دی تو یہ لوگ ہمیں چھوڑیں گے نہیں، ہمارے ساتھ جنگ شروع کر دیں گے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ چونکہ حضور علیہ السلام کی مدد کرتے تھے تو اسی لیے ان کے لیے خمس کا خمس مقرر کیا گیا. کیا مقرر کیا گیا؟ خمس کا خمس، ان لوگوں کا حق مقرر کیا گیا. تو اور یہ لوگ تھے بھائی جن کا ذکر آ گیا. باقی حضور علیہ السلام کے جو رشتہ دار جو مدد نہیں کرتے تھے وہ اس میں داخل نہیں، جیسے ابو لہب جو مدد نہیں کرتے تھے وہ اس کے اندر داخل نہیں ہے بھائی، داخل نہیں ہے. تو ابو لہب وہ تو حضور علیہ السلام کی مدد کیا کرتا، وہ تو سب سے بڑھ چڑھ کر حضور علیہ السلام کو تکلیف دیا کرتے تھے. سمجھ میں آیا بھائی؟
وہ تو اپنے ہی خاندان والے تھے، ان کو تو اپنے باقی خاندان کی پرواہ بھی نہیں ہوتی تھی، دوسرے لوگ تو ان حضور علیہ السلام کے خاندان والوں سے ڈرتے تھے، لیکن ان کو تو فکر بھی نہیں تھی، تو یہ بڑھ چڑھ کر تکلیف دیتے تھے حضور علیہ السلام کو بھائی، تو لہذا وہ نہیں اس کے اندر داخل، اگرچہ وہ بھی بنو ہاشم میں سے، اگر جن کو بنو ہاشم کہا جاتا تھا اس کے اندر وہ بھی داخل ہوتے ہیں، کیونکہ یہ سارے بنو ہاشم جن کو کہتے ہیں یہ نسبت ہے ہاشم ابن عبد مناف کی طرف، حضور علیہ السلام کے اوپر جو پردادا وغیرہ جو تھے ان میں ہاشم ابن عبد مناف جو تھے ان کی جو اولاد ہے وہ ساری کیا کہلاتی ہے بنو ہاشم، اور اس کے اعتبار سے تو ابو لہب بھی داخل ہوتے ہیں، لیکن وہ داخل نہیں کیونکہ وہ حضور علیہ السلام کو تکلیف دیتے تھے، یہ حضور علیہ السلام کی مدد کرتے تھے، اور ان میں سے آپ سب کو جانتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، یہ حضور علیہ السلام کے چچا زاد بھائی ہیں، اسی طرح جعفر یہ حضرت علی کے بھائی ہیں، عقیل یہ بھی حضرت علی کے بھائی ہیں، جبکہ حضرت عباس یہ حضور علیہ السلام کے چچا ہیں، اور حارث ابن عبد المطلب یہ بھی کیا تھے حضور علیہ السلام کے چچا اور ان کی اولاد بھائی، یہ بھی مدد کرتے تھے حضور علیہ السلام کی، وموالیہم اور ان کے موالی، یاد رکھیے یہ موالی کا عطف جو ہے نا، موالی کا عطف یہ بنی ہاشم پر ہے، لا تدفع الى بنی ہاشم و موالیہم، زکات نہیں دی جائے گی کس کو، بنو ہاشم کو اور ان کے جو موالی ہیں، اما هؤلاء فلانهم ينسبون الى هاشم ابن عبد مناف، باقی یہ لوگ یہ بنو ہاشم کیوں ہیں، یہ لوگ ان میں سے اس کی وجہ ذکر کر رہے ہیں، یہ لوگ فلانهم ينسبون، یہ ہم لوگ منسوب ہوتے ہیں الى ہاشم ابن عبد مناف، کس کی طرف، ہاشم ابن عبد مناف جو حضور علیہ السلام کے جد گزرے ہیں، ونسبت القبیلۃ الیہ اور انہی کی طرف قبیلے کی نسبت ہے، اسی نسبت سے بنو ہاشم کہلاتے ہیں، وَأَمَّا مَوَالِهِمْ باقی جو بنو ہاشم کے موالی ہیں ان کو کیوں نہیں زکات دے سکتے، کہتے ہیں فلیما رویا بوجہ اس حدیث کے جس کو روایت کیا گیا ہے کہ ان مولا لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سألہ، کہ حضور علیہ السلام کے مولا نے حضور علیہ السلام سے پوچھا، یعنی حضور علیہ السلام کے آزاد کردہ غلام نے حضور علیہ السلام سے پوچھا، اتحل لی الصدقہ، کہ یا رسول اللہ کیا میرے لیے صدقہ حلال ہے، زکات حلال ہے، میں لے سکتا ہوں، فقال لا، حضور علیہ السلام نے فرمایا نہیں، انت مولانا، تو ہمارا مولا ہے، یعنی تجھے تو ہمارا آزاد کردہ ہے، لہذا تو بھی زکات نہیں، تم بھی زکات نہیں لے سکتے، بخلاف ما اذا اعتق القریشی عبدا نصرانیا، بخلاف اس کے کہ جب کوئی قریشی سے مراد کوئی بھی مسلمان ہے بھائی، خاص طور پر قبیلہ قریش والا ہی مراد نہیں ہے، کوئی بھی مسلمان جب وہ آزاد کرتا ہے عبدا نصرانیا، کسی نصرانی غلام کو، حیث تؤخذ منہ الجزیہ، بھئی یہ دراصل ایک اعتراض کا جواب دے رہے ہیں صاحب ہدایہ، اعتراض یہ ہوتا ہے کہ آپ کی تقریر سے یہ معلوم ہوا کہ موالی بنی ہاشم جو ہیں ان کو بھی زکات نہیں دی جائے گی، کیوں نہیں دی جائے گی، کیونکہ جنہوں نے ان کو آزاد کیا یعنی بنو ہاشم، ان کو زکات جب نہیں دی جاتی تو ان کے موالی کا بھی یہی حکم، ان کے آزاد کردہ کا بھی یہی حکم، اس کو بھی زکات نہیں دی، معلوم ہوا مولا کا وہی حکم ہوتا ہے جو اس کو آزاد کرنے والے کا حکم، تو پھر تو اگر کوئی مسلمان اپنے عیسائی غلام کو آزاد کر دے تو آقا سے کوئی جزیہ لیا جاتا تھا، وہ تو مسلمان تھا اس سے تو جزیہ نہیں لیا جاتا تھا، اور غلام جس کو آزاد کیا جائے اس کا بھی وہی حکم ہوتا ہے جو آقا کا ہوتا ہے، تو اس غلام سے بھی جزیہ نہیں لینا چاہیے، حالانکہ اس پر کیا واجب ہے آپ کے نزدیک، جزیہ واجب ہے، ابھی آزاد ہو گیا لیکن عیسائی ہے دارالاسلام میں رہتا ہے، تو اب اس کو کیا ادا کرنا پڑے گا، جزیہ ادا کرنا پڑے گا، تو یہاں پر تو وہ آزاد کیا ہوا شخص اپنے آزاد کرنے والے کے مخالف ہو گیا، اعتراض سمجھ میں آ رہا ہے، تو اس کا جواب دے رہے ہیں، کہتے ہیں بخلاف ما اذا اعتق القریشی عبدا نصرانیا، بخلاف اس کے کہ جب آزاد کرے کوئی قریشی کسی
عیسائی غلام کو حیث تؤخذ منہ الجزیۃ، کیونکہ اس سے جزیہ لیا جائے گا، ویعتبر حال المعتقی، اور وہاں پر وہ آزاد کیے ہوئے کا حال کا اعتبار کیا جائے گا، لأنہ القیاس، کیونکہ یہی قیاس ہے، قیاس بھی یہی تقاضا کرتا ہے کہ جس کو آزاد کیا گیا ہے اس کے حال کا اعتبار کرنا چاہیے. قیاس بھی کیا تقاضا کرتا ہے، بھئی جزیہ لینا ہے یا جزیہ نہیں لینا ہے، زکات دینی ہے یا زکات نہیں دینی، اس میں کس کا اعتبار کرنا چاہیے. قیاس کیا تقاضا کرتا ہے، جس کو دینی ہے زکات یا جس سے جزیہ وصول کرنا ہے ان کی حالت کا اعتبار کرنا چاہیے، اس کے آزاد کرنے والے کی حالت کا اعتبار نہیں کرنا چاہیے. تو ان سے یہ جو عیسائی غلام آزاد کیا اس سے جزیہ لیا جائے گا، کیونکہ قیاس بھی یہی تقاضا کرتا ہے کہ اس شخص کی اپنی حالت کا اعتبار کیا جائے، یعنی معتق کی، معتق جو ہے جس کو آزاد کیا گیا ہے اس کی اپنی حالت کا اعتبار کیا جائے، یہی قیاس تقاضا بھی کرتا ہے، اور ہم نے بھی یہی حکم دیا کہ اس سے جزیہ لیا جائے گا. اور باقی وللحاق بالمولى بالنفس وقد خص صدقته، باقی جو حدیث کے اندر بنو ہاشم کے مولا کو بنو ہاشم کے ساتھ ملایا گیا وہ تو خلاف القیاس نفس سے ثابت ہوا، خلاف القیاس نفس سے ثابت. قیاس کو کیا تقاضا کرتا تھا، غلام کی اپنی حالت کا اعتبار کیا جائے، یہ اگر مالدار نہیں تو اس کو زکات دینی چاہیے، اور اگر مالدار ہے تو زکات نہیں دینی چاہیے، لیکن کس کا اعتبار کیا گیا، اس کے آقا کا، کہ آزاد کرنے والا کون ہے، بنو ہاشم، تو اس کے آقا کا جو اعتبار کیا گیا یہ مطابق قیاس ہے، خلاف القیاس ہوا. تو یہاں خلاف القیاس ایک حکم آیا تھا لیکن چونکہ نص میں آیا تھا لہذا اسی طرح اس پر عمل کیا گیا. اور آپ جانتے ہیں جو حکم خلاف القیاس ہو وہ اپنے مورد پر بند رہتا ہے، یعنی جس چیز کے بارے میں آیا، جس چیز کے بارے میں وہ خلاف القیاس حکم ہے اسی پر بند رہتا ہے، اور چیزوں کو اس میں داخل نہیں کیا جا سکتا، تو یہ بھی اپنے مورد پر بند رہے گا. اور یہ حکم صرف کس چیز کے بارے میں تھا، زکوٰۃ کے بارے میں تھا، تو یہ زکوٰۃ والا حکم یہیں پر بند رہے گا، اور باقی چیزوں کو جزیہ وغیرہ کو اس پر قیاس نہیں کیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی، یہ معنی والالحاق بالمولى بالنفس، اور آقا کے ساتھ ملانا یہ نفس کی وجہ سے تھا، اور کس طرح تھا، خلاف القیاس، تو یہ خلاف القیاس نفس کی وجہ سے آقا کے ساتھ ملانا تھا. وقد خص الصدقات، اور تحقیق کس کی تخصیص کی گئی تھی، صدقہ کی تخصیص کی گئی تھی، وہاں پر صرف کس کا ذکر ہے کہ صدقہ یہ موالی بنو ہاشم بھی نہیں لے سکتے، تو یہ صدقے پر ہی یعنی زکات پر ہی یہ حکم بند رہے گا، جزیہ وغیرہ کو اس پر قیاس نہیں کیا جائے گا. بھائی دلیل اچھی طرح سمجھ میں آ گئی، چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.